सामीन आदाब, ये ऑल इंडिया रेडियो की उर्दू सर्विस है। ईद मिलादुन्नबी के हवाले से सुनी खुसूसी तकरीर अमान आलम और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात। ये तकरीर पेश कर रहे हैं डॉक्टर अजमल फारूक नदवी। अमन यानी पीस एक इंसानी ज़रूरत है, ऐसी ज़रूरत जिसके बग़ैर इंसानियत का काम नहीं चल सकता, कायनात का कारखाना आगे नहीं बढ़ सकता। एक फ़र्द यानी पर्सन और मुआशरे यानी सोसाइटी को बाकी रहने और आगे कदम बढ़ाने के लिए जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है वो अमन और शांति ही है। अमन अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। जब हम उर्दू, हिंदी या हिंदुस्तानी ज़बान में अमन बोलते हैं तो इसमें पीस का मफ़हूम भी शामिल होता है और सिक्योरिटी का भी, यानी अमन व आश्ती, सुकून व इत्मीनान और तहफ़्फ़ुज़ और चैन की मिली जुली कैफियत अमन कहलाती है। इंसानी सोसाइटी और जंगल के दरमियान सबसे बड़ा फ़र्क यही होता है कि इंसानी माशरे में अमन व अमान होता है और किसी को किसी से कोई डर खौफ नहीं होता, जबकि जंगल में खौफ व हिरास, वहशत व दहशत और अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास पाया जाता है। यही वजह है कि हर मज़हब में अमन को बहुत अहमियत दी गई है। हर मज़हब के बड़े रहनुमाओं, दुनिया में पैदा होने वाले रिफॉर्मर्स और इंसानियात यानी ह्यूमैनिटीज़ के माहिरीन ने हमेशा अमन को अपनी तवज्जो का मरकज़ बनाया और उसको कायम करने पर बहुत ज़ोर दिया है। इसी तरह हज़रत मोहम्मद की तालीमात में भी अमन की बातें भरी पड़ी हैं। आइए इस लिहाज से हज़रत मोहम्मद की तालीमात पर एक नज़र डालते हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6वीं सदी ईस्वी में पैदा हुए। उस वक्त दुनिया में हर तरफ जुल्म और जबर का पहरा था। बड़ी ताकतें छोटी ताकतों को खाए जा रही थीं। इंसान की ज़िंदगी जानवरों से भी बदतर हो चुकी थी। चोरी डकैती, लूट मार, धोखाधड़ी, कमज़ोरों पर जुल्म, औरतों के साथ ज़्यादती, गरीबों और दबे कुचले लोगों को सताना आम रिवाज बन चुका था। इसलिए आपने एक ऐसी सोसाइटी की बुनियाद रखी जो इस तरह की सारी बुराइयों से पाक थी। इस सिलसिले में आपने 3 अहम काम अंजाम दिए। सबसे पहला काम यह किया कि इंसान को दूसरे इंसान से जोड़ दिया, यानी आपने इंसानों को बताया कि आपस में उनका क्या रिश्ता है। आपने ऐलान किया कि सारे इंसान आपस में भाई भाई हैं, सब एक माँ बाप की औलाद हैं। जिस तरह 2 भाई आपस में मेल मोहब्बत से रहते हैं और अपने इख्तिलाफात को दबाए रखते हैं या दूर कर लेते हैं, उसी तरह से एक इंसान को दूसरे इंसान के साथ भी रहना चाहिए। ये यूनिवर्सल ब्रदरहुड कायम करने के बाद हज़रत मोहम्मद ने दूसरा काम ये किया कि इंसानों के बीच में पाई जाने वाली दरारों को ख़त्म किया। आपने साफ साफ ऐलान किया कि किसी इलाके के लोगों को किसी दूसरे इलाके के लोगों पर, काले को गोरे पर, गोरे को काले पर, गरज ये कि किसी इंसान पर कोई बड़ाई या अफजलियत हासिल नहीं है। बड़ा इंसान वही है जिसका किरदार सबसे अच्छा है। अगर किरदार ख़राब है और एक इंसान से दूसरे इंसानों को तकलीफ़ पहुंच रही है तो वो सब कुछ हो सकता है लेकिन इंसान नहीं हो सकता। ये ऐलान करके आपने ऊंच नीच, रंग व नस्ल और इलाके और मज़हब की बुनियादों पर पाए जाने वाले सारे इख्तिलाफात और झगड़ों की जड़ काट कर रख दी। ये दोनों बुनियादी काम करने के बाद हज़रत मोहम्मद ने हर इंसान के लिहाज से अलग अलग हुकूक बयान किए। यानी आपने ये बताया कि औरतों के क्या हक़ हैं, बच्चों के क्या हक़ हैं, मज़दूरों के क्या हक़ हैं, हुकूमतों और हुक्मरानों के क्या हक़ हैं, दबे कुचले और गरीब लोगों के क्या हक़ हैं, जानवरों के क्या हक़ हैं और पेड़ पौधों, नदी नालों, ज़मीनों और पहाड़ों के क्या क्या हक़ हैं। मिसाल के तौर पर हज़रत मोहम्मद ने पड़ोसियों का हक़ अदा करने का हुक्म दिया। इस सिलसिले में आपने इतना ज़ोर दिया कि अगर किसी इंसान के यहाँ कोई अच्छा खाना पके तो उसका कुछ हिस्सा अपने पड़ोसी को ज़रूर भिजवाए। अगर किसी का पड़ोसी भूखा सो गया तो वो चाहे कितना ही नेक और दीनदार क्यों ना हो, उसकी इबादतों की कोई हैसियत नहीं। इसी तरह आपने औरतों के हुकूक अदा करने का हुक्म देते हुए फरमाया कि औरतों के सिलसिले में अपने रब से डरते रहना। कहीं ऐसा ना हो कि तुम उनका दिल दुखा दो और कल तुम्हें
اپنے رب کی پکڑ سے بچنے کا راستہ نہ مل سکے۔ آپ نے کسی مرد کے اچھا ہونے کے لیے جو معیار اور ترازو قائم کیا ہے وہ یہی ہے کہ تم میں سب سے اچھے لوگ وہ ہیں جو اپنی بیویوں کے لیے سب سے اچھے ہیں۔ بچوں کے بارے میں حضرت محمد نے بتایا ہے کہ وہ تمہارے پاس خدا کی ایک امانت ہیں، ان کا خیال رکھنا اور ان کی نگرانی کرتے رہنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ آپ نے فرمایا کہ بچے جنت کے پھول ہیں۔ یتیم بچوں کے بارے میں آپ نے بہت سارے احکام دیے۔ آپ نے بتایا کہ جو شخص کسی یتیم بچے کا خیال رکھے گا وہ جنت میں میرے سب سے قریب ہوگا۔ بیٹیوں کے بارے میں انہوں نے حکم دیا کہ ان کی اچھی تربیت کی جائے اور عمر ہونے پر اچھا رشتہ دیکھ کر پیار سے رخصت کیا جائے۔ آپ نے فرمایا کہ جس شخص نے ایک لڑکی کی اچھی تربیت کی اور اچھا رشتہ کر کے اس کی زندگی کو صحیح راستے پر لگا دیا تو میں اسے دنیا ہی میں جنت کی خوشخبری دیتا ہوں۔ اسی طرح آپ نے عام بوڑھے لوگوں کا ادب و احترام کرنے کو اچھے انسان کی پہچان بتایا اور اس پر خدا کے خوش ہونے کا یقین دلایا ہے۔ ماں باپ کے سلسلے میں تو آپ نے عجیب تعلیمات دی ہیں۔ فرمایا ہے کہ اگر کسی کو جنت حاصل کرنی ہے تو ماں کے قدموں کے نیچے حاصل کرے، یعنی ماں کی خدمت ہی میں جنت ہے۔ باپ کے سلسلے میں آپ نے بتایا کہ باپ جنت کا دروازہ ہے، یعنی کوئی انسان اپنے باپ کو خوش کیے بغیر جنت میں جانے کا خیال بھی نہیں لا سکتا۔ جانوروں کے بارے میں آپ نے انسانوں کو بہت ہوشیار رہنے کو کہا۔ آپ نے کسی بھی جانور کو ستانے پر دوزخ میں جلنے کی بات کہی۔ جانوروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے، ان کے کھانے پینے اور سکون و آرام کا خیال رکھنے والوں کی بہت تعریف کی اور انہیں جنت کی خوشخبری سنائی۔ پیڑ پودوں کے بارے میں بھی آپ نے انسانوں کو سختی سے روکا ہے کہ بلا وجہ انہیں نقصان پہنچایا جائے یا کاٹا جائے۔ پیڑ پودے لگانے کی طرف توجہ دلائی ہے، ان کے پاس گندگی پھیلانے سے منع کیا ہے۔ بنجر زمینوں کے بارے میں آپ نے انسانوں کو بتایا کہ انہیں بیکار نہ چھوڑا جائے بلکہ انہیں کام میں لانے اور زرخیز بنانے کے لیے محنت کی جائے۔ جب ہم دبے کچلے لوگوں یا اپنے نیچے کام کرنے والے لوگوں کی طرف آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں بھی بہت سی باتوں کا حکم دیا ہے۔ مزدور کو پسینہ سوکھنے سے پہلے اس کا بدلہ دینے کا حکم دیا، ان کی ضرورت کا ناجائز فائدہ اٹھانے سے سخت منع کیا، ان کی طاقت سے زیادہ کام لینے کو غیر انسانی کام بتایا۔ حد تو یہ ہے کہ جب حضرت محمد اس دنیا سے جا رہے تھے تو اس وقت بھی آپ کی مبارک زبان سے جو بات سنی گئی وہ یہی تھی کہ اپنے نیچے کام کرنے والے لوگوں کے حقوق ادا کرتے رہنا۔ حضرت محمد کی زندگی لکھنے والوں نے بیان کیا ہے کہ مدینہ میں ایک پاگل لڑکی رہتی تھی۔ وہ جب بھی کوئی کام کرانا چاہتی تھی تو سیدھے حضرت محمد کے پاس پہنچ جاتی تھی۔ اس وقت آپ اپنا جو بھی کام کر رہے ہوتے تھے اسے چھوڑ دیتے تھے اور اس کی جو بھی ضرورت ہوتی تھی اسے پورا کر کے واپس آتے تھے۔ اس طرح آپ نے مینٹلی ڈسٹربڈ لوگوں پر کا خیال رکھنا سکھایا۔ آپ نے قدرتی ذخیروں جیسے ہوا، پانی، سونا، چاندی، مٹی، کوئلہ، لوہا، پیتل، گیس اور ان جیسی چیزوں کو غلط انداز سے استعمال کرنے اور انہیں ضائع کرنے سے بھی روکا ہے۔ اس طرح آپ نے انوائرمنٹ اور کلائمیٹ ہر چیز کی حفاظت کرنے کی راہ ہموار کی ہے۔ اس کے علاوہ حضرت محمد نے وعدہ پورا نہ کرنے، جھوٹ بولنے، پیٹھ پیچھے برائی کرنے، کسی کو برے نام سے بلانے، غلط باتیں پھیلانے، جھوٹی افواہیں اڑانے، رشوت کھانے، گندی زبان استعمال کرنے اور اس طرح کے تمام برے کاموں سے سختی سے روکا۔ ایسے لوگوں کو صحیح راستے کی طرف بلایا اور انہیں خدا کی پکڑ سے ڈرایا۔ یہ ساری باتیں وہ ہیں جن کی ضرورت دنیا کو کل بھی تھی اور آج بھی ہے۔ دنیا چاہے کتنی ہی آگے پہنچ جائے وہ امن کی محتاج رہے گی۔ امن بغیر پیار محبت کے قائم نہیں ہو سکتا اور پیار محبت قائم ہونے کے لیے ایک دوسرے کے حق ادا کرنا سب سے ضروری ہوتا ہے۔ اس لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے سارے اصول بیان کر دیے۔ یونیورسل پیس کے سلسلے میں آپ کی تعلیمات بہت نرالی اور بہت یونیک ہیں۔ آج حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن پر ہمیں ان باتوں کو ماننے کا عہد کرنا چاہیے۔ ان باتوں کو مان کر عالمی امن یعنی یونیورسل پیس
بآسانی قائم کیا جا سکتا ہے۔ سامعین، آپ سن رہے تھے عید میلاد النبی کے حوالے سے خصوصی تقریر۔ موضوع تھا امان عالم اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات۔ یہ تقریر پیش کر رہے تھے ڈاکٹر اجمل فاروق ندوی۔